صفا کے واسطے واسطے خاتون کے مصطفیٰ واسطے حضرت حسین کربلا صاف معصوم کا صدقہ رسول تم میری دعوت کی جو قبول قوم نے دیدار اپنا دیجیے اور قیامت کے شفاعت کیجیے گرج ہم اسی ہو روسیا آخر رسمت میں پیشوا تیرا بھی مرشد کی کرم کو نصیب کر محبت اسی میں ان کے قریب گھر بڑے گی دستی گیری کیجیو دو جہاں میں آپ رکھ لیجیو یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسم قالنا اننی فی بحر غم مغرق خود ید الساحل لنا اشکالنا ایسی مشکل میں خبر لے جو ہماری سید عالم مدد کی جو ہم ہر گھڑی رما کا درکار ہے کر کرم کر دو تو بیڑا پار.